पाए। मैं पूछना चाहता हूं, आप में से किसी ने खुदा की मोहब्बत को देखा हो? कोई हाथ दिखा सकता है, मुझे बता सकता है? जी। खुदा ने हमारे लिए अपना इकलौता बेटा बख्श दिया था, तो जो कोई उसके माना है हलाक न होए, बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। शाबाश, कह रहे हैं। ज़हन में रखें कि क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी इसके अंदर ही बात लिखी है कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए वो हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। मेरे अज़ीज़ों, आज जरा गौर करेंगे इस बात पर, खुदा की मोहब्बत को हमने उसके बेटे में देखा और बेटे की मोहब्बत को हमने सलीब पर देखा। खुदा की मोहब्बत को बेटे में देखा और बेटे की मोहब्बत की इंतहा को हमने सलीब पर देखा। जी, अब गौर करें जरा। आज हम सीखेंगे, जो बात सीखना चाहते हैं, हमारा क्या हाल है। हम उस खुदा से जिसने सब कुछ लुटा दिया कितना प्यार करते हैं। हमारी मोहब्बत की क्या हालत है जो हम खुदा से करते हैं। क्या वो खुदा नहीं चाहता जिसने हमसे प्यार किया, वो मोहब्बत का तकाजा नहीं करता? क्या वो नहीं चाहता कि हम भी उससे प्यार करें? बल्कि खुदा के कलाम में बड़ी सफाई से हम देखते हैं, मत्ती की इंजील उसका 22वां बाब और उसकी 37वीं आयत, इस्तिस्ना 11 बाब की पहली आयत, 6 बाब 5 आयत, कि तू खुदावन अपने खुदा से अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, अपनी सारी अकल और अपनी सारी ताकत से मोहब्बत रख। और मत्ती इंजील 22 की 37 में लिखा है, सबसे पहला और बड़ा हुक्म यही है। बाइबल का मरकज यही है, बाइबल का निचोड़ ये है, लिखा है सबसे बड़ा और पहला हुक्म यही है कि तू खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, अपनी सारी अक्ल और ताकत से क्या कर मोहब्बत रख। अब मैं पूछना चाहता हूं, मैं देख रहा था जब आप खुदा के घर में आए तो ये आपकी मोहब्बत है, ये आपकी मोहब्बत है। अपने कामों को छोड़ा और आप खुदा के घर में आए और फिर आपने उस इलाही हुक्म के मुताबिक उसके पाक सब्त में आए। आप हर रोज ही आ सकते हैं, लेकिन खुदा के हुक्म के मुताबिक आप आए, क्योंकि यूहन्ना की इंजील उसका 14वां 15 आयत में लिखा है, अगर तुम मुझसे मोहब्बत रखते हो तो मेरे हुक्मों पर अमल करोगे। अगर तुम मुझसे मोहब्बत रखते हो तो मेरे हुक्मों पर अमल करोगे। अगर हम अपनी मनमानी करें तो वो मोहब्बत नहीं है। अपनी मर्जी से आए तो मोहब्बत नहीं है। मोहब्बत ये है कि हम उसके हुक्म के मुताबिक हैं। आज शायद बहुत से लोग, आज मौसम ठंडा हो गया है इसलिए नहीं आए हैं, लेकिन हम देखें हालात कैसे हों, वक्त कैसे हों, लेकिन हमें खुदा के साथ मजबूत तरीके से चलने की ज़रूरत है और हर हाल में उसे मोहब्बत दिखाने की ज़रूरत है। मेरे अज़ीज़ों, खुदा का कलाम सिखाता है, पहली बात जो हमने सीखी वो ये है कि खुदा मोहब्बत का तकाजा करता है। दूसरी बात सीखी, किस तरह प्यार कर सकते हैं कि अगर तुम मुझसे मोहब्बत रखते हो
तो मेरे हुक्मों पर अमल करोगे। खुदा जो कुछ भी कह दे, ये ना सोचें ये बात कहे तो मैं उसकी मान लूंगा या मान लूंगी, ये कहे तो मैं नहीं मानूंगा। आज दुनिया के अंदर भी इंसानों का भी ये हाल है। अगर कोई वाकई किसी से मोहब्बत रखता है तो उसकी बात को नहीं टालेगा, जो कुछ भी कोई कह देगा आप उससे करें। मेरे चीजों, जब हमारी मोहब्बत में कमी आ जाती है तो फिर क्या होता है, इंसान अपनी मनमानी करता है। दूसरी बात, यूहन्ना 14 बाब की 21 आयत में लिखा है, जिसके पास मेरे हुक्म हैं और उन पर अमल करता है वो ही मुझसे मोहब्बत रखता है, और जो मुझसे मोहब्बत रखता है वो मेरे बाप का प्यारा होगा और मैं उससे मोहब्बत रखूंगा। क्या लिखा है? जिसके पास मेरे हुक्म है। अब खुदा के अहकाम तो सब लोगों के पास है, खुदा का कलाम तो सारी दुनिया के पास है, लेकिन क्या उनमें से कितने लोग हैं जिनके पास खुदा के अहकाम भी हैं और उन पर अमल करते हैं? लिखा है, जिनके पास मेरे हुक्म हैं वो उन पर अमल करता है, वही मुझसे मोहब्बत रखता है, वही मुझसे मोहब्बत रखता है और वो मेरे बाप का प्यारा होगा। वो मेरे बाप का प्यारा होगा, चहेता होगा, लाडला होगा, क्योंकि उसने बाप की क्या है मोहब्बत दिखाई है और बाप भी इसे अपना प्यारा जानता है। और लिखा है, और मैं भी उससे मोहब्बत रखूंगा। यीशु मसीह कहता है खुदा भी उसे प्यार करेगा और मैं भी उससे मोहब्बत रखूंगा और अपने आप उस पर जाहिर भी करूंगा। आप देखिए कितनी बड़ी बात है। जब हम खुदा से प्यार करते हैं तो वो हमें प्यार करता है, उसका बेटा भी प्यार करता है और बेटा कहता है मेरा ज़रूर इस जिंदगी में होगा। ठीक है, जिस तरह पौलुस कहता है मैं जिंदा नहीं रहा बल्कि मसीह मुझ में जिंदा है, इसी तरह खुदा उस जिंदगी में नजर आएगा। हाँ जी, तीसरी बात, 23वीं आयत, यीशु ने जो आपने सीखा, अगर कोई मुझसे मोहब्बत रखे तो मेरे कलाम पर अमल करेगा। 23वीं आयत देख सकते हैं आप, जिसके पास मेरे ना, यीशु ने जो आपने कहा अगर कोई मुझसे मोहब्बत रखे तो मेरे कलाम पर अमल करेगा और मेरा बाप उससे मोहब्बत रखेगा और हम उसके पास आएंगे और सुकूनत करेंगे। और लिखा है क्या, यीशु ने क्या कहा, अगर कोई मुझसे मोहब्बत रखे उसकी पहचान क्या है कि वो मेरे कलाम पर अमल करेगा। क्या करेगा? आज बहुत से लोग खुदा के कलाम पर तो अमल नहीं करते लेकिन इंसानी कलाम पर अमल करते। तो क्या लिखा है मत्ती 15 बाब में 7वीं 8वीं आयत में, वो बेफायदा खुदा की परस्तिश करते हैं। क्या करते हैं? बेफायदा खुदा की परस्तिश करते हैं, क्योंकि इंसानी अहकाम की तालीम देते हैं। यहां लिखा है वो मेरे कलाम पर अमल करेगा, मेरा बाप उससे मोहब्बत रखेगा, हम उसके पास आएंगे और उसके साथ सुकूनत करेंगे। बाप भी आएगा, बेटा भी आएगा, पाक रूह भी आएगा और हम उसके साथ सुकूनत करेंगे, रहेंगे। कितनी बड़ी बात है। वो खुदा जो प्यार करता है, जिसने बेटा दिया, और बेटा जो आपसे प्यार करता है, जिसने आपके लिए जान दी, वो चाहते हैं कि हम आपके साथ रहिए। क्या आप नहीं चाहते कि वो आपके साथ रहे? अगर आप चाहते हैं तो फिर ज़रूर है कि हमें कुछ उसको भेड़ बकरियां नहीं देनी, गाय बैल नहीं देने, उसके काम पर अमल करना। एक और बात, जिनके पास खुदा का कलाम है, मेरे साथ मत्ती सूर का जी बयान निकालें और उसका 10वां बाब और उसकी 37वीं आयत में पढ़ेगा। तो लिखा है, जो कोई बाप या माँ को मुझसे अजीज रखता है
وہ میرے لائق نہیں. جو کوئی بیٹے یا بیٹی کو مجھ سے عزیز رکھتا ہے وہ میرے لائق نہیں. آپ غور سنیں کتنی محبت چاہتا ہے, کتنی محبت چاہتا ہے. جو کوئی باپ کو یا ماں کو مجھ سے عزیز رکھتا ہے وہ میرے لائق نہیں. آپ کریں خدا ماں باپ سے محبت, لیکن خدا سے بڑھ کر نہیں پیار سے کر سکتے. اگر ماں یا باپ خدا سے کیا بھائی دور کرتے ہیں, کوئی اور ایسی بات کرتے ہیں, بت پرستی کرنے پر آمادہ کرتے ہیں, نشہ پینے پر آمادہ کرتے ہیں, یا اور کوئی ایسا حکم دیتے ہیں جو کلام کے خلاف ہے, تو آپ ماں باپ کو نہیں بلکہ خدا سے زیادہ پیار کریں. کیا لکھا ہے بھائی؟ جو کوئی باپ کو یا ماں کو مجھ سے زیادہ عزیز رکھتا ہے وہ میرے اور جو کوئی بیٹے یا بیٹی کو مجھ سے عزیز رکھتا ہے وہ میرے لائق نہیں. میں آپ دیکھ سکتے ہیں متی اپنا پیدائش کی کتاب 22ویں باب میں جب خدا نے باپ ابراہیم کو حکم دیا اور کہا ابراہیم, اس نے کہا میں حاضر ہوں. اس نے کہا کہ تو اپنے بیٹے اسحاق کو جو تیرا اکلوتا ہے جس کو جان کے برابر پیار کرتا ہے لے اور کو موریا کے ملک میں جا, ان پہاڑوں میں سے میں دکھاؤں گا, سوکھتی قربانی کے طور پر چڑھا. اب غور کر لیں, اس نے فوراً اپنے بیٹے کو لیا اور چل دیا. اب ایک طرف بیٹا ہے اور ایک طرف خدا ہے. اگر وہ بیٹے سے پیار کرتا تو کبھی بیٹے کے گلے پہ چھری نہ رکھتا. اگر وہ بیٹے سے پیار کرتا اپنے بیٹے پہ گلے پہ چھری نہ رکھتا اور وہ انکار کر دیتا یہ مجھ سے نہیں ہوتا. لیکن چونکہ حکم خدا کا تھا اور خدا نے یہ بات کہی کہ تو کیا کر اپنے بیٹے کو سوپنی قربانی کی طرف چڑھا. آپ دیکھیں اس کی محبت جو خدا کے ساتھ ہے, اس نے خدا کے حکم کو اول درجہ دیا اور بیٹے سے نہیں بلکہ کیا ہے خدا سے پیار کیا اور لے کر کو موری کے ملک میں جا اور وہاں اپنے بیٹے کو کس کر باندھا اور مذبے کے اوپر لٹا دیا اور چھری اس کے گلے پر رکھ دی. کیوں رکھی بھائی؟ وہ خدا کی بات کو ٹال نہیں سکتا تھا. آج میرے عزیزو غور سے سنیں, بیٹا بھی باپ کی مرضی کو پورا کرتا ہے. باغ کے اسمبلی میں دیکھ لیں تو نے کہا باپ ہو سکے تو پیرا ٹال جائے, پھر بھی میری مرضی نہیں بلکہ تیری مرضی پوری. آج وہ ہم سے بھی تقاضا کرتا ہے کہ ہم اپنی مرضی کبھی نہ کریں بلکہ اس کی مرضی کو پورا کریں, اس کے حکم کی تعمیل کریں اور جو کچھ وہ چاہتا ہے وہ کریں. تو کیا ہے پہلی بات سیکھی کہ اگر ہم اس سے محبت رکھتے ہیں تو اس کے حکموں پر عمل کریں گے. یوحنا 14 باب کی نکالے میرے ساتھ. 24 آیت میں لکھا ہے جو مجھ سے محبت نہیں رکھتا وہ میرے کلام پر عمل نہیں کرتا. سیدھی سادھی باتیں کی ہے. جو مجھ سے محبت نہیں رکھتا اس کی پہچان کیا ہے؟ وہ میرے کلام پر عمل نہیں کرتا. اور جو کلام تم سنتے ہو وہ میرا نہیں بلکہ میرے باپ کا ہے جس نے مجھے بھیجا ہے. اب خدا نے دونوں پہچانیں کرا دی ہیں, محبت رکھنے والے کی بھی اور نہ رکھنے والے کی. اور نہ رکھنے والے کی آپ دیکھ لیں ساؤل کی بات سیکھ. پہلا سیموئیل 15ویں باب میں خدا نے سے کہا ہے سیموئیل جا ملیکی کو مار اور جو کچھ کو ان کا ہے ان کو قتل کر ڈال. لیکن نامیات میں لکھا ہے اس کی تمام اچھی چیزیں بھیڑ بکریاں گائے بیل جو تھے وہ ان کو بچا لیا. ہاں جی لکھا ہے لیکن ساؤل نے ان لوگوں نے آزاد کو اور اچھی بھیڑ بکریوں گائے بیلوں موٹے بچوں
اور بروں کو جو کچھ اچھا تھا ان کو جیتا رکھا اور ان کو نیست کرنا نہ چاہا، لیکن انہوں نے ہر ایک چیز جو ناقص اور کمی تھی نیست کر دیا۔ اور یہ ہے نافرمانی، یہ ہے حکم نہ ماننا۔ اور اس لیے خدا کے کلام میں لکھا ہے، خدا نے اس سے کہا 23ویں آیت میں لکھا ہے، چونکہ تو نے خدا کے حکم کو رد کیا اس لیے خدا نے بھی تجھے رد کر دیا کہ بادشاہ نہ ہو۔ میرے عزیزو، یہ ذہن میں رکھیں، اس کا اثر کیا ہوتا ہے جب ہم خدا کے احکام کو نہیں مانتے تو خدا ہمیں رد کر دیتا ہے۔ تو کیا سیکھا؟ جب ہم اس سے محبت کریں گے تو کبھی خدا کے حکم کو نہیں ٹالیں گے۔ کیا لکھا ہے؟ اگر اس سے محبت رکھیں گے تو خدا ہم سے محبت رکھے گا اور اس کا بیٹا اور وہ اور پاک روح ہمارے ساتھ رہیں گے اور سکونت کریں گے۔ پھر سیکھا کتنی محبت چاہتا ہے، لکھا ہے جو کوئی باپ یا ماں کو مجھ سے عزیز رکھتا ہے وہ میرے لائق نہیں ہے، جو بیٹے اور بیٹی کو مجھ سے عزیز رکھتا ہے وہ میرے لائق نہیں ہے۔ نکالیں میرے ساتھ ایک اور والا، لوکا کی انجیل اور اس کا 14واں باب۔ جب بہت سے لوگ اس کے ساتھ جا رہے تھے، اس نے پھر کر ان سے کہا، اگر کوئی میرے پاس آئے اپنے باپ اور اپنی ماں اور اپنی بیوی اور اپنے بچوں اور اپنے بھائیوں اور بہنوں کو بلکہ اپنی جان سے دشمنی نہ کرے، وہ میرا شاگرد نہیں ہو سکتا۔ بلکہ جو کوئی اپنی صلیب اٹھا کر میرے پیچھے نہ آئے وہ میرا شاگرد نہیں ہو سکتا۔ تم میں ایسا کون ہے جب اس نے ایک بری بنانا چاہے اور پہلے بیٹھ کر لاگت کا حساب نہ کر لے کہ آیا میرے پاس تیار کرنے کا سامان ہے یا نہیں؟ تو خدا آج سکھاتا ہے، بلکہ بہت سے لوگ جب بپتسمہ لیتے ہیں، توبہ کرتے ہیں، قبول کرتے ہیں، خدا کے ساتھ چلنے کا عہد کرتے ہیں، انہیں پہلے سوچ لینا چاہیے کہ کیا ہم چل سکتے ہیں کہ نہیں چل سکتے۔ اور اگر وہ پھر بھی اپنی بیوی سے، اپنے خاوند سے، اپنے بچوں سے، اپنی ماں سے، اپنے باپ سے، اپنے بہنوں سے، اپنے بھائیوں سے زیادہ پیار کرتے ہیں، جو کچھ وہ چاہتے ہیں کرتے ہیں، اس کا مطلب ہے وہ خدا کے لائق نہیں۔ کئی دفعہ آپ دیکھتے ہیں ماں باپ بہن بھائی تو دور کی بات ہے، کئی لوگ چرچ میں بیٹھے ہوتے ہیں، پیچھے دوست آ کر اشارہ کرتا ہے تو بندہ غائب ہو جاتا ہے۔ چرچ لگا ہوتا ہے، لوگوں کے کندھے پہ کپڑا رکھا ہوتا ہے، وہ کام پہ گئے ہوتے ہیں۔ کئی لوگ چرچ نہیں آتے اور دوست کی بات سن کر وہ اس کے ساتھ کہیں چلے جاتے ہیں۔ کئی لوگ چرچ لگا ہوتا ہے، کتنی محبت ہے؟ ہاں، ایک والا آپ نکالیں۔ پہلا یوحنا کا آخر اس کا 2 باب 15ویں آیت، وہاں بڑی صفائی سے لکھا ہے، اب خدا ہمیں منع کرتا ہے اور کہتا ہے جی نہ دنیا سے محبت رکھو، نہ ان چیزوں سے جو دنیا میں ہیں، جو کوئی دنیا سے محبت رکھتا ہے اس کے اندر باپ کی محبت نہیں ہے۔ کیا لکھا ہے؟ نہ دنیا سے محبت رکھو، نہ ان چیزوں سے جو دنیا میں ہیں، جو کوئی دنیا سے محبت رکھتا ہے اس میں باپ کی محبت نہیں ہے۔ یہ بھی پہچان ہے۔ اب غور کریں، نہ دنیا سے محبت رکھو، نہ ان چیزوں سے جو دنیا میں ہیں۔ اب بہت سے لوگ آپ نے دیکھے ہوں گے، ان میں ایک شخص متی 19 اور لوکا 18 میں لکھا ہے، یسوع مسیح کے پاس آیا اور ہمیشہ کی زندگی لینے کے لیے آیا۔ یسوع نے کہا جا سب کچھ بیچ کر غریبوں کو دے دے تو میرے پیچھے ہو لے۔ وہ یسوع کو چھوڑ کر چلا گیا، اس کی دولت سے محبت۔ آج بھی بہت سے لوگ آپ دیکھیں دولت سے زیادہ پیار کرتے ہیں
اور کئی لوگ بڑی فراخ دلی سے خدا کا احساس آ جاتے ہیں، ان کے اندر باپ کی محبت نہیں ہے، خدا کا خوف نہیں ہے۔ میرے عزیزو، آپ غور کریں ذرا اس بات پر، آپ غور کریں گے، نہ دنیا سے محبت رکھو، نہ ان چیزوں سے جو دنیا میں ہیں۔ اگر گھر کے کاموں سے زیادہ پیار کرتے ہیں، کسی عزیز سے زیادہ پیار کرتے ہیں اور آپ اس کی بات مانتے ہیں تو باپ کی محبت نہیں ہے۔ آپ غور کریں ذرا، بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ وہ شاید ایک ٹی وی سے زیادہ پیار کرتے ہیں، وہ موبائل سے زیادہ پیار کرتے ہیں، ساری رات موبائل ان کے ہاتھ میں دے دیں، صبح ہو جائے گی تو کیا ہے، وہ موبائل کو نہیں چھوڑیں گے۔ کیا ساری رات کوئی دعا بھی کرتا ہے، خدا کے ساتھ بھی ہوتا ہے؟ ہاں بھائی۔ اور اگر میں نے ایک دن مثال دی ہوئی تھی، گرین ٹاؤن میں ایک بہن ہے اور وہ مجھ سے کہنے لگی پائل صاحب میرے منڈے ساتھ کوئی کر لو۔ میں کیا ہوا ہے؟ یہ ساری رات موبائل میں چپڑا رہی ہے اور مجھے خطرہ ہے کہ دینے کو کہیں ڈیوٹی پہ جاتا ہے، حادثہ نہ کر لے، یا جہاں مشین پہ کام کرتا وہاں اس کا ہاتھ ہی اس میں نہ آ جائے، کیونکہ سوتا نہیں ہے۔ آپ غور کریں، جس سے اس کو محبت ہے وہ ساری رات اس سے باتیں کرتا رہتا ہے، وہ قطعتا نہیں ہے۔ اور اگر خدا سے محبت ہوگی تو پھر لوگ خدا سے بھی باتیں کریں گے، خدا سے پیار کریں گے۔ یہی وہ بات ہے، نہ دنیا سے محبت رکھو، نہ ان چیزوں سے جو دنیا میں ہیں، اور جو کوئی دنیا سے محبت رکھتا ہے اس میں باپ کی محبت نہیں ہے۔ مقابلہ، آپ دیکھ ابراہیم نے بیٹے سے پیار نہیں کیا بلکہ خدا سے پیار کیا۔ اور کیا کئی لوگ دولت سے پیار کرتے ہیں، خدا سے پیار نہیں کرتے، انسانوں سے پیار کرتے ہیں، خدا سے پیار نہیں کرتے، دنیا کے کاموں سے پیار کرتے ہیں، خدا سے پیار نہیں کرتے۔ تو خدا آج دیکھنا چاہتا ہے۔ میرے عزیزوں، میں بتانا چاہتا ہوں، آج کا انسان جو ہے اس کے اندر وہ محبت نظر نہیں آتی جو سب سے پہلے جب یسوع مسیح آسمان پر چلا گیا تھا اور لوگوں کے اندر نظر آتی تھی۔ اس میں آپ 4 باب کی 36-37 آیت میں دیکھیں تو لوگ اپنے گھر بار زمینیں بیچ کر خدا کی ہیکل میں دے دیتے تھے اور کل کی فکر نہیں کرتے تھے، اور وہ سارا پیسہ لوگوں کو بانٹ دیا جاتا تھا۔ اگر پڑھنا بھی چاہتے ہیں تو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ جی، اعمال کی کتاب اس کا 4 باب، جی 34 اور 35 آیت میں لکھا ہے، اس لیے لوگ زمینوں یا گھروں کے مالک جن کو بیچ کر بکی ہوئی چیزوں کی قیمت لاتے اور رسولوں کے پاؤں پر رکھ دیتے تھے، پھر ہر ایک اس کی ضرورت کے مطابق بانٹ دیا جاتا تھا۔ پھر آپ غور کریں، لوگ یسوع مسیح کی خاطر اپنے گھر چھوڑ دیتے تھے، اپنی جانیں قربان کر دیتے تھے، اور 350 سال تک آپ دیکھیں لوگوں نے اپنی جانیں یسوع مسیح قربان کر دی۔ نوجوان بیٹیوں نے کیا کیا ہے؟ اپنے آپ کو خدا کے سپرد کر دیا۔ ان کے ماں باپ کے سامنے کیا ہے؟ ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جاتے، اور بڑے اسٹیڈیم کے اندر کیا تھا، ایک دروازہ تھا جہاں مسیحوں کو اندر دھکیلا جاتا تھا، دروازہ بند کیا جاتا تھا، وہاں شیر بھوکے چھوڑے جاتے تھے اور شیر ایک دم حملہ کر کے ان کا تکا بوٹی کر دیتے۔ کئی دفعہ ایسے بھی ہوتا تھا کہ کیا لوگوں کو لٹا کر کلہاڑے کے ساتھ ٹکڑے ٹکڑے کیے جاتے تھے۔ آپ دیکھیں ان کی محبت، وہ خدا کا انکار نہیں کرتے تھے، وہ کہتے سب سے پہلے ہمارا مسیح ہے، پھر یہ باقی سب کچھ ہے، اور اس کی خاطر بلکہ کیا دوسروں کے سامنے، ماں باپ کے سامنے بچوں کو اور بچوں کے سامنے ماں باپ کو قتل کرتے تاکہ دوسرے کیا کریں، ان کے وہ سبق حاصل کریں اور وہ یسوع کا نام لینا چھوڑ دیں، اس سے محبت کرنا چھوڑ دیں۔ لیکن وہ ایک دوسرے کو تسلی دیتے تھے، بچے ماں باپ کو تسلی دیتے، گھبرائیں نہیں،
हम ईमान में मजबूत हैं, हम कभी अपने मसीहा को नहीं छोड़ सकते। जिस मसीहा ने हमसे मोहब्बत की है, अपनी जान दे दी है, हम भी उसके लिए जान देने के लिए तैयार हैं। हम आयतें तो पढ़ लेते हैं, जान देने तक भी वफादार रह तो मैं तुझे जिंदगी का ताज दूंगा। मेरे चीजों क्या वाकई हम जान देने के लिए तैयार हैं? उस वक्त क्या जानवरों की खालों के अंदर सी कर उन्हें धूप में रख दिया जाता था। तेल के बड़े बड़े गर्म कड़ाह जो थे उनको उबाला जाता था और एक दम उसके अंदर बंदे को फेंका जाता था और उसके अंदर रोस्ट होता था। कितनी तकलीफ है। आज किसी बहन को रोटी पकाते हुए घी की कोई छींट बढ़ जाए तो वो कितना महसूस करती है। आज किसी को कोई सुई धागा डालते लग जाए या किसी और तरीका से पैर में कुछ चीज लग जाए, आप कितनी तकलीफ महसूस करते हैं। मेरे और आपके मसीहा ने हाथों और पाँव में कील लगवाए, पसली में बाला खाया, सर पे कांटों का ताज पहना और बड़े बड़े कील जो थे उधर से कंडा मारा गया, अंदर जज़ब हो गया। क्या तकलीफ कभी देखा? मेरे दो ये दिन हमें बता रहे हैं अभी भी, क्योंकि ये 40 दिन तक यीशु मसीह जिंदा होकर ज़मीन पर खिदमत करता रहा। ये उसकी मोहब्बत के दिन है। वो बता रहा है, गवाही दे रहा था कि मैंने आपसे कितनी मोहब्बत की है, और वो तकाजा करता है ये क्या हम भी सारे दिल से, सारी जान से, सारी अकल से, सारी ताकत से क्या करें? क्या मेरी दुआ है हम जरा मजबूत हो जाएं। खुदा मजबूत मसीह चाहता है। खुदा बुज़दिल मसीह नहीं चाहता। खुदा इनकार करने वाले मसीह नहीं चाहता। खुदा ऐसे लोग नहीं चाहता कि दुनिया से प्यार करें। ऐसे लोग नहीं चाहता कि दुनिया की चीज़ों को अव्वल दर्जा दें। वो ऐसे जो लोग नहीं चाहता कि दुनिया के कामों को अव्वल दर्जा दें। ना दुनिया से मोहब्बत रखो, ना उन चीज़ों से जो दुनिया में हैं। जो कोई दुनिया से मोहब्बत रखता है उसके अंदर बाप की मोहब्बत नहीं। अगर आप को आसानी से गुमराह कर ले जाता है और चल यार फिर चले जाइए, शायद कल की जिंदगी का क्या पता, हम क्या हो जाएंगे? हम बेवफा हो जाएंगे। मेरे जो जिंदगी का ताज तो सब चाहते हैं, लेकिन इसके लिए क्या है? जान भी देनी पड़े। तो मेरी दुआ है अपनी मोहब्बत को दिखाएं कि हालात कैसी हों तो हमें क्या करना है? कब तक जान दे देता खुदा से वफादार रहने। हालात कैसी हों हमें क्या है? जिस तरह यीशु मसीह ने कहा है हमें उसके हुक्मों पर अमल करना है। खुदा आप सबको इन बातों के लिए से बड़ी बरकत दे।